मैं अपनी सास की पसंद से लाई हुई बहू नहीं थी और शायद यही मेरी सबसे बड़ी गलती थी। शादी के दिन पहले ही मुझे महसूस हो गया था कि मेरी सास मुझे दिल से कबूल नहीं करती। वो हर बात में हामियाँ निकालती, हर काम पर तनकीद करती और मुझे ये एहसास दिलाने की कोशिश करती थी कि मैं इस घर का हिस्सा नहीं हूँ। लेकिन मेरे शौहर अहमद मेरे लिए अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत हैं। वो मुझसे बेहद मोहब्बत करते थे और हमेशा मेरा साथ देते थे। उनकी मोहब्बत ने मुझे हर मुश्किल बर्दाश्त करने का हौसला भी दिया था। यूँ देखते ही देखते हमारी शादी को 5 साल गुजर गए। इन 5 बरसों में अल्लाह ताला ने हमें 2 प्यारी बेटियों की नियामत अता भी की। हमारी दुनिया इन्हीं 2 मासूम कलियों के गिर्द घूमती थी। अहमद अपनी बेटियों से बेहद मोहब्बत करते थे और जब भी काम से घर आते तो सबसे पहले इन्हें गोद में उठाते, इनसे प्यार करते। लेकिन हमारी खुशियाँ शायद मेरी सास को कभी पसंद ही नहीं आई। जब भी वो अहमद को मेरे साथ हंसते मुस्कुराते देखती, इनके चेहरे के तासरात बदल जाते थे। इन्हें जैसे हमारी खुशी बर्दाश्त ही नहीं होती थी। वो अक्सर अहमद से कहती, बेटा तुम अपनी बीवी के अलावा भी कुछ देख लिया करो, तुम्हें इसके अलावा कुछ नज़र ही नहीं आता। माँ भी कोई चीज़ होती है, तुम्हें नज़र नहीं आता कि तुम्हारी माँ भी यहाँ मौजूद है। अहमद मुस्कुरा कर जवाब देते, अम्मी आप भी मेरी हैं, मरियम भी मेरी है, आप दोनों मेरी जिम्मेदारी हैं। ये जवाब सुनकर मेरी सास खामोश तो हो जाती, मगर उनके दिल की नाराज़गी पहले से भी ज़्यादा बढ़ जाती। वक्त गुजरता गया, हमारी बेटियाँ भी आहिस्ता आहिस्ता बड़ी होने लगी। एक दिन अहमद ने मुझसे कहा, मरियम मेरी बहनों की शादियाँ भी करनी हैं, घर के हालात भी ऐसे नहीं कि सिर्फ यहाँ की कमाई से सब कुछ हो सके। मैं सोच रहा हूँ बैरून मुल्क चला जाऊँ ताकि ज़्यादा कमा सकूँ और सबकी जिम्मेदारियाँ आसानी से पूरी भी हो सके। ये सुनकर मेरी आंखों में आंसू आ गए। मैं जानती थी कि वो ये फैसला सिर्फ अपने ख़ानदान को हमारे बेहतर मुस्तकबिल के लिए कर रहे हैं, अपने ख़ानदान को ऊपर करने के लिए कर रहे हैं। लेकिन मैं उनसे दूर शायद नहीं रह सकती थी। कई महीनों की कोशिश के बाद आखिरकार अहमद का वीज़ा लग गया और वो बैरून मुल्क चले गए। उनके जाने के बाद घर पहले जैसा ना रहा, हर चीज़ अधूरी लगने लगी। अहमद रोज़ाना फ़ोन करते, बेटियों से बात करते, मुझे सब्र देते, मुझे कहते कि तुम बस अपने घर को घर करके देखो, इंशाल्लाह सब ठीक हो जाएगा। वो कहते, मरियम बस कुछ साल की बात है, फिर हम सब हमेशा के लिए इकट्ठे हो जाएंगे। मैं भी इनकी हिम्मत बंधाती और कहती, आप अपनी सेहत का ख्याल रखें, हम सब आपका इंतज़ार करेंगे। लेकिन हमें क्या मालूम था कि किस्मत हमारे लिए एक बहुत बड़ा इम्तहान लिख चुकी है। अहमद को बैरून मुल्क गए अभी चंद ही महीने हुए थे कि एक सुबह अचानक मेरी तबीयत ख़राब हो गई। मेरे जिस्म का एक हिस्सा सुन्न होना शुरू हो गया। मैं ना ठीक से बोल पा रही थी, ना ही चल सकती थी। घर में कहराम मच गया। मुझे फ़ौरन अस्पताल ले जाया गया, जहाँ डॉक्टर ने बताया कि मुझे फालिज का शदीद हमला हुआ है। यह खबर सुनते ही मेरी सास ने फ़ौरन अहमद को फ़ोन किया, बेटा फ़ौरन पाकिस्तान वापस आ जाओ, मरियम की हालत बहुत ख़राब है। अहमद घबरा गए, अम्मी अभी तो मैंने चंद माह पहले ही आया हूँ, मैंने अभी मरियम से बात भी की है, तो मरियम बिल्कुल ठीक थी, अभी अचानक ऐसा क्या हो गया है। मेरी सास ने आप भरते हुए कहा, बेटा बुरा वक्त पूछ कर नहीं आता, तुम वापस आ जाओ, मुझे इसकी हालत देखी नहीं जा रही। अहमद चंद लम्हे खामोश रहे, फिर बोले, अम्मी अगर मैं अभी वापस आ गया तो इलाज के खर्चात कैसे पूरे होंगे। मैं यहाँ रह कर दिन रात मेहनत करूँगा ताकि मरियम का बेहतरीन इलाज कर सकूँ। आप प्लीज़ इसका इलाज शुरू करवाएं, मैं हर महीने जितने पैसे चाहें भेजूँगा। इसी दौरान अम्मी अहमद ने अपनी कंपनी के मालिक से इजाफी काम की दरख्वास्त भी की ताकि ज़्यादा से ज़्यादा पैसे कमा कर पाकिस्तान भेज सके। इन्हें सिर्फ एक ही फ़िक्र थी कि किसी भी कीमत पर मरियम ठीक हो जाए, मगर इन्हें ये मालूम नहीं था कि पाकिस्तान में इनके भेजे हुए पैसों के साथ क्या होने वाला है। अहमद ने उस दिन के बाद अपने आराम को बिल्कुल भुला दिया। वो सुबह सवेरे काम पर जाते, घर रात के वापस आते और फिर ओवर टाइम भी लगाते और जो पैसे हम मांगते वो फ़ौरन हाँ करके भेज देते। इनके ज़हन में सिर्फ एक ही बात थी कि मेरी मरियम को बेहतरीन इलाज मिलना चाहिए, चाहे मुझे खुद कितनी ही तकलीफ़ क्यों ना उठानी पड़े। हर महीने तनख्वाह मिलते ही वो 1 रुपया भी अपने पास ना रखते थे। ज़्यादातर रकम फ़ौरन पाकिस्तान भेज देते थे और फिर अपनी वालदा को फ़ोन करके पूछते, अम्मी पैसे मिल गए, डॉक्टर क्या कह रहे हैं, मरियम की तबीयत में बेहतरी आई है कि नहीं। हर बार मेरी सास एक ही जवाब देती, हाँ बेटा पैसे मिल गए हैं, हम रोज़ डॉक्टर के पास जा रहे हैं, दवाइयाँ भी चल रही हैं, तुम बिल्कुल फ़िक्र ना करो, अल्लाह ने चाहो तो मरियम जल्द ठीक हो जाएगी। ये सुनकर अहमद के दिल को कुछ सुकून मिलता। उधर मेरी हालत रोज़ बरोज़ बिगड़ती जा रही थी। मुझे समझ ही नहीं आ रही थी कि आखिर मेरे इलाज में बेहतरी क्यों नहीं आ रही। मुझे रोज़ सिर्फ चंद गोलियाँ दे दी जाती थी और कहा जाता डॉक्टर ने यही दवाइयाँ लिखी हैं। मैं कई बार अपनी सास से कहा, अम्मी मुझे दोबारा डॉक्टर के पास ले जाइए, मुझे लगता है कि मेरी हालत पहले से ज़्यादा ख़राब हो रही है। वो गुस्से से बोलती, डॉक्टर से ज़्यादा तुम्हें अपनी बीमारी का पता है, इतने पैसे तुम्हारे इलाज पर लग गए हैं फिर भी शुक्र नहीं करती। मैं खामोश हो जाती। मेरे पास खामोश रहने के सिवा कोई रास्ता भी नहीं था। एक दिन अहमद का फ़ोन आया, उन्होंने मुझसे बात करने की ख्वाहिश ज़ाहिर की, लेकिन मेरी सास ने कहा, बेटा मरियम इस वक्त सो रही है, डॉक्टर ने इसे ज़्यादा बात करने से मना किया है। हालांकि मैं जाग रही थी। मैंने अपनी सास की तरफ देखा और आहिस्ता से कहा, अम्मी मुझे अहमद से सिर्फ 2 मिनट बात कर लेने दें। उन्होंने मेरी तरफ ऐसी नज़रों से देखा कि मेरी ज़ुबान बंद ही हो गई। फिर फ़ोन पर बोली, बेटा तुम फिक्र ना करो, मैं हूँ ना इसके पास। अहमद ने भी अपनी माँ की बात पर यकीन कर लिया। इन्हें क्या मालूम था कि जिस माँ पर वो सबसे ज़्यादा भरोसा कर रहे हैं वहीं इनसे सबसे बड़ा सच छुपा रही है। कुछ दिन बाद मोहल्ले की एक बुज़ुर्ग खातून मुझे देखने आई। उन्होंने मेरी हालत देखी तो हैरान रह गई। उन्होंने मेरी सास से पूछा,
بہن تم اسے کسی اچھے اسپتال کیوں نہیں لے جاتی، اس کی حالت تو بہت خراب ہے۔ میری ساس نے فوراً جواب دیا، ہم ہر ہفتے ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، اس کے علاج پر بہت خرچ آ چکا ہے۔ وہ خاتون خاموش ہوگی، لیکن جاتے جاتے انہوں نے میرے ہاتھ پر ہاتھ رکھا اور آہستہ سے کہا، بیٹی ہمت رکھنا، اللہ سب دیکھ رہا ہے۔ ان کی بات سن کر میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ مجھے محسوس ہونے لگا تھا کہ کہیں نہ کہیں کچھ غلط ہو رہا ہے۔ ادھر احمد پہلے سے بھی زیادہ محنت کر رہے تھے۔ ایک دن انہوں نے خوشی خوشی فون کر کے بتایا، امی اس بار میں نے پہلے سے دگنے پیسے بھیجے ہیں، اگر ضرورت ہو تو میں قرض بھی لے لوں گا، بس مریم کا علاج کبھی نہ روکنے دینا۔ میری ساس نے مسکراتے ہوئے کہا، فکر نہ کرو بیٹا، سب پیسے اسی کے علاج پر لگ رہے ہیں۔ لیکن حقیقت کچھ اور تھی۔ ایمن کے بھیجے ہوئے پیسوں سے نہ کوئی بڑا علاج ہو رہا تھا، نہ کسی ماہر ڈاکٹر کو دکھایا جا رہا تھا۔ وہ رقم آہستہ آہستہ کہیں اور جمع کی جا رہی تھی، اور مجھے اس بات کا اندازہ بھی نہیں تھا کہ میری بیماری کسی کی لالچ کا ذریعہ بن چکی ہے۔ میرے دل میں روز ایک ہی سوال اٹھتا، اگر احمد اتنی محنت کر رہے ہیں تو ہر مہینے پیسے بھیج رہے ہیں، تو پھر میرا علاج کیوں نہیں ہو رہا؟ میں یہ سوال کئی بار اپنی ساس سے پوچھ چکی تھی، مگر ہر بار مجھے خاموش کرا دیا جاتا۔ ایک دن میری بڑی بیٹی آہستہ سے آہستہ میرے پاس ہے، اس کی آنکھوں میں عجیب سی اداسی تھی۔ اس نے دھیمی آواز میں کہا، امی ابو کب آئیں گے؟ میں نے اسے سینے سے لگایا اور آنسو چھپاتے ہوئے کہا، جلد آئیں گے بیٹا، وہ ہمارے لیے بہت محنت کر رہے ہیں۔ بیٹی نے معصومیت سے کہا، امی ابو تو بہت سارے پیسے بیچتے ہیں، دادی ایسے ہی بولتی ہیں، پھر آپ اچھے اسپتال کیوں نہیں جاتی؟ میری سانس جیسے ایک لمحے کے لیے رک گئی۔ وہ میں نے حیرت سے بیٹی کی طرف دیکھا، یہ تمہیں کس نے بتایا؟ اس نے کہا، میں نے دادی کو پھوپھو سے بات کرتے سنا تھا، وہ کہہ رہی تھی کہ احمد ہر مہینے پہلے سے زیادہ پیسے بھیج رہا ہے۔ اس رات مجھے نیند نہیں آئی، میرے ذہن میں ایک ہی بات گھوم رہی تھی، اگر احمد واقعی اتنے پیسے بھیج رہے ہیں تو وہ جا کہاں رہے ہیں؟ چند دن بعد ایک ایسا موقع آیا جس نے میری زندگی بدل دی۔ میری ساس کسی کام سے باہر گئی ہوئی تھی، گھر میں صرف میں اور میری 2 بیٹیاں اور ہماری پڑوسن خالہ موجود تھی، جو میری خیریت پوچھنے آئی تھی۔ انہوں نے میری حالت دیکھی تو پریشان ہو گئی۔ انہوں نے پوچھا، بیٹی تمہارا علاج کس ڈاکٹر سے چل رہا ہے؟ میں نے بے بسی سے جواب دیا، مجھے نہیں معلوم خالہ، امی ہی مجھے کبھی کبھار لے جاتی ہیں۔ انہوں نے حیرت سے کہا، کیا مطلب، تمہیں اپنے ڈاکٹر کا نام نہیں معلوم؟ میں نے نفی میں سر ہلایا۔ خالہ نے فوراً کہا، تمہارے پاس دوائیاں ہیں، مجھے دکھاؤ۔ میں نے الماری سے دوائیوں کا ایک چھوٹا سا پیکٹ نکال کر ان کے ہاتھ میں دیا۔ انہوں نے نسخہ دیکھا تو ان کے چہرے کے رنگ بدل گئے۔ بیٹی یہ تو بہت سستی دوائیاں ہیں، فالج کے مریض کو صرف ان گولیوں سے کیسے ٹھیک کیا جا سکتا ہے؟ میری آنکھوں میں آنسو آ کے میں نے روتے ہوئے کہا، خالہ احمد تو ہر مہینے علاج کے لیے پیسے بیچتے ہیں۔ وہ خاموش ہو گئی۔ چند لمحوں بعد انہوں نے آہستہ سے کہا، بیٹی مجھے لگتا ہے تمہارے ساتھ کچھ غلط ہو رہا ہے۔ ان کی بات سن کر میرے دل میں خوف بیٹھ گیا۔ اسی دوران میری چھوٹی بیٹی دوڑتی ہوئی اور بولی، امی دادی آ گئی ہیں۔ خالہ نے فوراً بات بدل دی تاکہ کسی کو شک نہ ہو۔ شام کو احمد کا فون آیا۔ ہمیشہ کی طرح میری ساس نے فون اٹھایا، ہاں بیٹا سب خیریت ہے؟ احمد نے پوچھا، امی آج مریم سے بات کروا دیں، کئی دن ہو گئے ہیں اس سے بات نہیں ہوئی۔ میری ساس نے فوراً جھوٹ بول دیا، بیٹا ابھی اس کی طبیعت ٹھیک نہیں، دوا کھا کر سو گئی ہے۔ میں اپنے کمرے میں جاگ رہی تھی، میرے کانوں میں احمد کی آواز صاف آ رہی تھی، مگر میں چاہ کر بھی ان سے بات نہ کر سکی۔ فون بند ہونے کے بعد میری ساس میرے کمرے میں آئی۔ انہوں نے سخت لہجے میں کہا، اگر احمد سے میری شکایت لگانے کی کوشش کی تو یاد رکھنا تمہاری دونوں بیٹیوں کا بھی یہی گھر ہے، سوچ سمجھ کر زبان کھولنا۔ میں سہم گئی۔ مجھے پہلی بار احساس ہوا کہ میں صرف بیمار نہیں ہوں، میں بے بس بھی ہوں، لیکن شاید اللہ نے میری مدد کے لیے کسی کو بھیجنے کا فیصلہ کر لیا تھا، کیونکہ اگلے ہی دن احمد کے ایک پرانے دوست نے اچانک ہمارے گھر آنے کا ارادہ کیا، اور اسے بالکل اندازہ نہیں تھا کہ وہ ایک ایسا راز دیکھنے والا ہے جو سب کی زندگی بدل دے۔ اگلے دن احمد کا دوست گھر آیا اور اس نے بتایا کہ ابھی بیرون ملک جانے سے پہلے احمد نے مجھے کہا تھا کہ گھر جا کر مریم اور سب بچوں کی خیریت معلوم کر کے آنا، آج اتفاق سے ادھر سے گزر رہا تھا، سوچا ملوں۔ میری ساس کے چہرے کے ایک لمحے کے لیے پریشانی چھا گئی، پھر وہ مسکرا کر بولی، آؤ بیٹا سب خیریت ہے، مریم کا علاج چل رہا ہے، بس آرام کر رہی ہیں۔ سلیم نے کہا، اگر اجازت ہو تو میں بھابھی سے مل لوں۔ وہ مجبوری میں اسے میرے کمرے تک لے آئیں۔ جیسے ہی سلیم نے مجھے دیکھا وہ چونک گیا۔ میں بہت کمزور ہو چکی تھی، میرا آدھا جسم ابھی تک صحیح طرح حرکت نہیں کر رہا تھا اور میرے چہرے پر بیماری صاف نظر آ رہی تھی۔ سلیم نے حیرت سے پوچھا، بھابھی احمد تو کہتا ہے کہ آپ کا بہترین علاج ہو رہا تھا، آپ کی حالت ایسی کیوں ہے؟ یہ سنتے ہی میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں نے ہمت کر کے آہستہ آہستہ ساری حقیقت اسے بتایا کہ مجھے کسی بڑے اسپتال نہیں لے جایا گیا، احمد سے بات بھی نہیں کرنے دی جا رہی، اور مجھے یہ بھی معلوم نہیں کہ وہ جو پیسے بیچتے ہیں وہ کہاں جاتے ہیں۔ سلیم نے فوراً احمد کو ویڈیو کال کر دی۔ ادھر احمد جیسے ہی مجھے دیکھا ان کے ہاتھ کانپنے لگے۔ مریم یہ کیا حالت بنا دی ہے تم نے؟ میں خود کو روک نہ سکی اور برسوں کا درد آنسو تک لے آئی۔ سلیم نے احمد کو ساری حقیقت بتا دی۔ احمد کو یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ جن پر انہوں نے سب سے زیادہ بھروسہ کیا انہیں نے ان کا اعتماد توڑ دیا۔ انہوں نے اسی وقت اپنی کمپنی سے چھٹی لی اور پہلی ہی فلائٹ سے پاکستان آنے کا فیصلہ کر دیا۔ 2 دن بعد احمد گھر پہنچ گئے۔ انہوں نے سب سے پہلے مجھے شہر کے ایک بڑے اسپتال میں داخل کرایا۔ ڈاکٹروں نے مکمل معائنہ کیا تو معلوم ہوا کہ اگر بروقت اور صحیح علاج شروع ہو جاتا تو میری حالت اتنی خراب نہ ہوتی۔ یہ سن کر احمد کی آنکھوں میں آنسو تو آ گئے۔ انہوں نے میری ساس سے صرف ایک سوال پوچھا، امی میں ہر مہینے جو پیسے بیچتا تھا وہ کہاں ہیں؟ میرا علاج ہونے کے بعد میں تقریباً ٹھیک ہو چکی تھی، اور آج جب میں اپنی بیٹیوں کو دیکھتی ہوں تو انہیں صرف ایک نصیحت کرتی ہوں، رشتے نفرت سے نہیں، محبت، سچائی اور اعتماد سے قائم رہتے ہیں، اور یاد رکھو اللہ کے ہاں دیر ہو سکتی ہے، اندھیر کبھی نہیں۔